अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम काजी मुदस्सिर है। मैं पूरी का साइंस डिपार्टमेंट आज़ाद यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ और एज एफ आज़ाद यूनिवर्सिटी का सदर हूँ। मैं सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम जिसने 12 के नाम से आज़ाद यूनिवर्सिटी के अंदर ऑर्गेनाइज करवाया। मैं डीसी साहब को और तमाम डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को तस्लीम पेश करता हूँ। उसके बाद मैं 2.5 अल्फाज में कंडेम करता हूँ वज़ीर साहब के इस एक्ट को कि उन्होंने एक ग्रुप या एक जमात के कहने या एक टोले के कहने पर ये प्रोग्राम बंद करवाया, क्योंकि उन्होंने हमारे कल्चर को, उन्होंने हमारे तहजीब को गाली दी, उन्होंने इसको बेहयाई कहा। ये हमारे हज़ारा का कल्चर था। हमारे स्कूलों के छोटे छोटे बच्चे आए हुए थे, वो आके यहाँ पर अपना रवायती रस, गतका, कबड्डी और जिम्नास्टिक और लोकल फोक सॉन्ग्स ये पेश कर रहे थे। तो इसमें कोई बेहयाई नहीं थी। ये हमारी तहजीब है, ये हमारा विरसा है, ये हमारी तारीख़ है। उन्होंने हमारी तारीख़ को बेहयाई कहा। मैं इसको 2.5 अल्फाज में मैं मज़म्मत करता हूँ और इस तरह के प्रोग्राम होने चाहिए। मैं डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट से ये अपील करता हूँ कि वो ये प्रोग्राम करें। उनको सिक्योरिटी हम देंगे, हम उनको वेलकम करते हैं। वो यूनिवर्सिटी के अंदर आकर फिर प्रोग्राम करें, हम उनको इंशाल्लाह सिक्योरिटी जिस तरह का तावन आज़ाद फेडरेशन से और आज़ाद यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स से दरकार हम इंशाल्लाह देंगे। बहुत बहुत। कल जो यहाँ पे लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने जश्न बहारा अरेंज किया है हज़ारा यूनिवर्सिटी में, मैं इस पे तमाम लोकल एडमिनिस्ट्रेशन डिस्ट्रिक्ट मानसेरा की लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को खराज तहसीन पेश करता हूँ और उनका शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने यूनिवर्सिटी में हज़ारा यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए एक अच्छा प्लेटफार्म मुहैया किया है। और कल रात को सोशल मीडिया पे कुछ लोग जो स्टूडेंट भी नहीं थे, उन लोगों ने, और कुछ स्टूडेंट भी थे हज़ारे, वो कह रहे हैं यहाँ पे बेहाई के नाम उन्होंने दिया है। यहाँ पे कल तमाम डिस्ट्रिक्ट मानसेरा के प्राइमरी स्कूल और हाई सेकेंडरी स्कूल के बच्चे अपने परफॉर्मेंस पेश कर रहे थे। इसमें कोई बेहाई की ऐसी कोई एक्टिविटीज़ नहीं थे। और ऐसी एक्टिविटीज़, ऐसे इवेंट्स, ऐसे मेला हम चाहते हैं कि हर साल में, हर सेमेस्टर में अरेंज किया जाए। ये एक यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट के लिए मस्ट है सोशल होना, और एजुकेशन के साथ साथ सोशल एक्टिविटीज़ होना मैं समझता हूँ बहुत लाजमी है। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं गुजर स्टूडेंट काउंसिल का प्रेसिडेंट चौधरी वहीद अहमद आज हज़ारा यूनिवर्सिटी के प्लेटफार्म से अपना एक एहतजाजी प्रोग्राम रिकॉर्ड करवाना चाहता हूँ कि ज़िली इंतज़ामिया और यूनिवर्सिटी के इंतज़ामिया ने हमारे लिए जो एक मेला और जो कल ऑर्गेनाइज़ किया था, जिसमें हमारे सकाफ़त के हवाले से जो मेला था, जिसमें हमें सकाफ़त के हवाले से वाक़फ़ियत दी गई थी, उसको कुछ चंद नासर ने और इंतज़ामिया ने मिलकर उसको कैंसिल कर दिया। उनकी मैं भरपूर अल्फाज में शदीद मज़म्मत करता हूँ, क्योंकि हमसे हमारा कल्चर और हमारा विरसा खींचा जा रहा है, उससे हमें वाक़फ़ियत नहीं दे रहे। क्योंकि ये प्रोग्राम इंतहाई मुफीद थे, इससे हमें हमारे कल्चर की वाक़फ़ियत होती थी, हमें पता चलता था कि हमारा कल्चर कैसा है। कल का जो वाक़या हुआ है, कल एक यहाँ पे फेस्टिवल लोकल एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से मुनक्किद किया गया था, जिसमें तमाम गवर्नमेंट स्कूल के लोग बच्चे पार्टिसिपेंट थे। एक तरफ यहाँ पे ये कहा जाता है कि गवर्नमेंट स्कूल्स को प्रायोरिटी नहीं दी जाती। कल एक तरफ ज़िली इंतज़ामिया ने उनके लिए एक बहुत अच्छा प्रोग्राम अरेंज किया, जिसमें उनको अपने तालीमी मैदान के अलावा भी अपना जो हिडन टैलेंट होता है उसको दिखाने का मौका मिला, और एक बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ। लेकिन उसके बाद जब शाम को वो प्रोग्राम ख़त्म हुआ और उसको आज दूसरे दिन भी कंटिन्यू होना था, लेकिन शाम के बाद एक मुनज़्ज़म जमात ने एक मुनज़्ज़म तरीके से एक तहरीक चलाई और इस प्रोग्राम को बदनाम करने की कोशिश की गई। प्रोग्राम सुबह 9 बजे से 5 बजे तक चलता रहा, लेकिन उनको अब सिर्फ एक 5 मिनट की वीडियो मिली है, जिसमें एक झूला जा रहा है, और उस वीडियो में से वो स्क्रीनशॉट लेकर बार बार सोशल मीडिया की जीनत बना रहे हैं, जिसमें हमारे बहनें, अगर उन लोगों को देखा जाए तो एक तरफ में पूरा 99.9% प्रोग्राम में बहुत सब कुछ पॉजिटिव हुआ है, लेकिन उन लोगों की मिसाल ये है कि वो एक सफ़ेद कागज़ में एक छोटा सा धब्बा होता है, एक काला धब्बा होता है, और वो उसकी तरफ उंगली उठाते रहते हैं कि ये काला धब्बा है, ये काला धब्बा है। और वो लोग, उनसे मैं यही कहूँगा कि आप लोग खुदारा यूनिवर्सिटी के एक पुरअमन माहौल को ख़राब ना करें। वो आप अगर सोशल मीडिया पे पोस्टें देखें उनकी, तो रात से उनको धमकियाँ देना भी शुरू की हुई हैं।
میں آخر میں یونیورسٹی انتظامیہ سے اس بات پہ ایکشن لینے کی درخواست کروں گا اور ضلعی انتظامیہ سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ اس پروگرام کا تسلسل قائم کرتے ہوئے آئندہ بھی اسی طرح کے پروگرام کرے، اور اگر ہو سکے تو عید کے بعد 3 دن کا جشن بہارا یا عید کے نام سے کوئی فیسٹیول رکھے، انشاءاللہ اس کے میں ہم آپ کے بھرپور سپورٹ کریں گے۔ اور اس پروگرام کو کل کا جو ہوا ہے اس میں 99.99% لوگ اس کے حامی تھے، ایک 0.001% لوگ تھے جس کا 5-6 لڑکے ہیں جو سوشل میڈیا پہ بھی ایکٹیو ہیں، ان کی وجہ سے پورے کو بدنام کیا جا رہا ہے یونیورسٹی۔ سب سے پہلے میں ڈسٹرکٹ گورنمنٹ، ڈسٹرکٹ انتظامیہ، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، ڈی پی او، کمشنر، ڈی سی اور ڈی پی او وغیرہ کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے اتنے کم عرصہ میں اور کافی عرصے کے بعد ایک ہزارہ یونیورسٹی میں ایک ایسا فیسٹیول جشن بہارا کے نام سے ارینج کیا۔ تو وہ 1-2 دن 2 روزہ تھا، لیکن وہاں پر کچھ شرپسند عناصر اور کچھ چند لوگوں کی وجہ سے جنہوں نے اس کلچر کو، اس کو بے حیائی کہا، کیونکہ ہزارہ کا کلچر تھا جس میں پورے ہر جگہ کا کلچر تھا، انہوں نے اس کلچر کو بے حیائی کا، فحاشی کا، اس کے نام پر اس کو بند کیا۔ ہم اس کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ہم افسران بالا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے یہ پرزور اپیل کرتے ہیں اور وائس چانسلر آف ہزارہ یونیورسٹی ڈاکٹر ادریس صاحب سے بھی پرزور اپیل کرتے ہیں کہ اس کو دوبارہ کیا جائے۔ ہم آپ کے ساتھ بھرپور تعاون کریں گے، ہر طرح کا ویلکم کرنا، سیکورٹی، کوئی بھی ایشو ہوا ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اسٹوڈنٹ کے ساتھ، ایم ایس این کی طرف سے بھی اور دیگر پی ایس سی کی طرف سے بھی آپ کا تعاون کا یقین دلاتے ہیں۔ میں ہزارہ یونیورسٹی پولیٹیکل سائنس ڈپارٹمنٹ سے ایم فل کا اسٹوڈنٹ ہوں۔ دیکھیں جیسے کل ہزارہ یونیورسٹی میں ایک پروگرام تھا، فنکشن تھا، میلہ تھا، جو بھی اپنے ہر گورنمنٹ ہائی اسکول، ہائی سیکنڈری اسکول کے بچے یہاں پہ اپنا کلچر پریزنٹ کر رہے تھے، اور یہ ایک 4 سال سے ہمیں اس طرح بند کر کے رکھا ہوا تھا جس طرح کہ ہم مدرسے کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ تو کل اس 4 سال کے بعد کل ایک پروگرام ہوا، ایک میلہ ہوا جس کو 2 دن کا تھا اور 1 دن کے اندر انہوں نے بند کر دیا۔ اس کی ہم شدید مذمت کرتے ہیں اور ہم یہ میسج پہنچانا چاہتے ہیں کہ یہی پروگرام اسی یونیورسٹی میں منڈے سے دوبارہ ہوگا، اگر نہ ہوا تو اس کے خلاف ہم اسٹرائک بھی کریں گے، ہم روڈ بھی بند کریں گے۔ ہمارے ساتھ 17 سوسائٹی فیڈریشن کونسل ہمارے ساتھ کھڑی ہیں۔ اگر اس پروگرام میں ایس سی صاحب، ڈی سی صاحب، وی سی صاحب یا جو بھی ایڈمنسٹریشن ہزارہ یونیورسٹی کی ہے، ڈسٹرکٹ کی ہے، میری ان سے گزارش ہے کہ اس پروگرام کو دوبارہ یونیورسٹی میں منعقد کیا جائے اور یہ 1 نہیں 2 دن کب کیا جائے۔ کل میں نے جو دیکھا ہے بہت اچھا فیسٹیول تھا، اس میں ساری کلچر کی باتیں ہو رہی تھی، اسٹوڈنٹ جتنے آئے ہوئے تھے، بہت حوصلہ افزائی کی بات اس میں نے نوٹ کیا تھا۔ بہت اچھی وہ یعنی پریڈ وغیرہ سب کچھ کر رہے تھے۔ میں بہت ایکسائٹڈ تھا، میں اتنا حیران تھا کہ چھوٹے بچے ہیں لیکن اتنا اچھا پرفارم کر رہے ہیں کہ میں اسے اگنور اور بول نہیں سکتا، اور یہ ہونا چاہیے، ایسے ہم سیکھتے ہیں۔ بچے جب بڑوں کو دیکھتے ہیں تو اس کی حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ یونیورسٹی میں ساتھ سوشل ایکٹیویٹی ہونا چاہیے، اگر یہ نہ ہو تو وی آر کالڈ وائلڈ اینیملس بیکاز اٹ از اے پارٹ آف ایجوکیشن، اور ہونا چاہیے۔ کل جن لوگوں نے یہ باتیں کی ہیں کہ یہاں یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، یہ یونیورسٹی کی خود بے عزتی کی بات ہے۔ ہم یونیورسٹی میں پیسفل اور اس طرح ایکٹیویٹی پہ متوجہ ہونا چاہیے، اور ہر کسی سے کہ ایجوکیٹ دا پیپل اینڈ کلین دا انوائرمنٹ، اور جتنے سوشل ایکٹیویٹی ہے میں اس کا فیور میں ہو کہ مہینے میں ہو جائے، ہر سال نہ ہو، مہینے میں اس یونیورسٹی میں ویلکم پارٹی ہونی چاہیے، فیئر ویل ہونی چاہیے۔ کل میں جا رہا ہوں لیکن یونیورسٹی اس طرح جا رہا ہوں جس طرح یتیم بچہ ہوتا ہے، کیونکہ نہ ادھر ویلکم مجھے ہوئی ہے نہ فیئر ویل ہوتی ہے۔ اور یونیورسٹی میں بندہ سیکھتا ہے، ہم آگے بچوں کو کس طرح ہم سمجھائیں گے کہ یہ وہ ہے۔ یونیورسٹی میں ہم اس لیے آئے کہ ہم ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ دوسروں کو فائدہ پہنچائے، دوسروں کو کوئی اچھا راہ دکھائے، اور ہم ایسے سبق لیں کہ ہمارے چھوٹے وہ یونیورسٹی تک آ جائے، اپنے بچوں کو لے آئے اور اس کی خود حوصلہ افزائی ہو جائے۔ کل بہت اچھا موقع تھا، بہت اچھی چیزیں وہ کر رہے تھے۔ ہر اس طرح بندہ نہیں ہوگا جو اس کے فیور میں نہیں ہو، لیکن بعض لوگوں کی وجہ سے یہ معاملہ کٹ گیا، اور 2 دن کی فیسٹیول تھی لیکن 1 دن ہو گئی۔ ہم بالکل ساؤنڈ کے فیور میں نہیں ہیں، لیکن دوسری جو ایکٹیویٹیز ہیں اس پہ توجہ دینا چاہیے تھا کہ اس کی ہر چیز کی انیشیل
चीज़ होती है और बाद में उसकी वाइंड अप होती है, लेकिन हमारी जितनी सोशल एक्टिविटी थी, टैलेंट शो था, वो सारी रायगा चली गई. د ټول ناول پرون چې کوم زمونږ دلته یونیورسټۍ کې پروګرام کېدو نو هغه موږ د ایډمنسټریشن ډېر شکرګزار یو د لوکل ایډمنسټریشن چې موږ دپاره دلته یونیورسټۍ کې پروګرام ارینج کو. بل خبره ده چې دلته کم پوسټونه شوي دي یا کم کنفیوژن شوي دي دا ټول غلط بکواس دي، ځکه چې دا واړه سټوډنټانو د سکولونو ماشومانو دپاره دا یو پروګرام و، هغو به څه بېحیایي وکړي، څه به د هغو دغه بېحیایي. خبره ده که دا وایس چانسلر یا د جمعیت العلماء اسلام په وجه باندې پروګرام کینسل کوي نو دا ډېره غلطه کوي، ځکه چې په هزاره یونیورسټۍ کې 18 نورې فېډریشنې هم دي. بیا پکار ده چې زه وکړم چې زما په خوله باندې بیا زه لاړ شم کم از کم دومره وکړي چې یاره دغه پروګرام سټارټ کړي. که داسې نشي کولی نو بیا دې کم از کم وایس چانسلر یا څومره د یونیورسټي ایډمنسټریشن دی دې بیس باندې وګوري چې یاره دا یونیورسټۍ کې یوازې جمعیت نه دي، دلته فی ایس ایف شته، دلته آی ایس ایف شته، دلته نور پارټیان شته، نور فېډریشن شته، سوسایټیان شته، نو کم از کم د ټولو سره کېنوه ته راوغونډ کړه چې چا بېحیایي کړي، کم از کم یو فېډریشن له ورکړه چې یاره دا ستا فېډریشن بېحیایي کړې ده، ستا یو سوسایټي له ورکړه چې ستا سوسایټي پرې غلطي کړې ده. کم از کم خو دا یو غلطه خبره ده چې تاسو راځئ او د وایس چانسلر دا یو کار کوي چې یاره هغه دې بنده شي، دا پروګرام یې بند شو، لکه سحر واړه راغلي دي هغه واپس کور ته لاړل. څومره د افسوس خبره ده چې هغه دې یاره د دې ځای نه ځي پروګرام نه راغلي، هغه تیار راغلي، ټول خلک تیار را رسېدل او هغه دې بغیر د پروګرام نه ځي. نو زما خو دا خواست دی وایس چانسلر ته، خاص کر وایس چانسلر ته، ایډمنسټریشن ته چې څومره هم دا پروګرام یې بند کړی، که داسې کېږي چې د دوی د یو کس په وجه باندې پروګرام بندوي نو مونږ 19 واړه نور ورځو زنګ پر هغه ریسټارټ کړي کوله او که دا پروګرام دې بیا کړو، او دا په هر سیمسټر دپاره دا ضروري دی، ځکه چې دا یو اکټیویټي دي. زموږ د سټوډنټانو کې یو نور ښه دغه راځي طریقه، ځکه چې واړه سټوډنټان راځي هغه وګوري یونیورسټي ویني، د یونیورسټي ماحول ویني، نو کم از کم مونږ له دا پکار دی چې مونږ له د جمعیت په وجه باندې د یونیورسټي د کې دا پروګرامونه نه بندېږي او نه دا پکار ده، او کم از کم که وایس چانسلر داسې کوي نو پکار ټولو فېډریشن نه دي، د ټولو فېډریشن له حق ورکړي چې هر فېډریشن خپل پروګرامونه کوي او خپل د هغو په وجه باندې هر یو کس په وجه باندې فېډریشن دې بندېږي، پروګرامونه دې بندوي. ډېره مننه، شکریه.